किसी सूरह फुरकान। वा और इबाद। इबाद, ऐन बा दाल इसका रूट है। अब्द, बंदगी को कहा जाता है, इबादत को कहते हैं। और अब्द जो है वो इबादत करने वाला होता है। और ये इबाद जो है वो इबाद अब्द की जमा है। इबादुर रहमान, बंदे रहमान के। रहमान, रा हा मीम इसका रूट है। निहायत मेहरबान, आप पहले से भी इसका तर्जुमा जानते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में भी ये आता है, हम पढ़ते हैं बार बार। अल्लाह के नाम के बदल के तौर पर इस्तेमाल होता है। अल्लज़ीना, अल्लज़ीना इसमें मौसूला है। अल्लज़ी का प्लूरल है। अल्लज़ी का प्लूरल है अल्लज़ीना। यमशूना, यमशूना क्या है? मीम शीन या है ये। अब हमें या क्या बता रहा है? ये हमें ये, अब पहले ये बताइए, इसको आप पहले ये इस तरह चेक करेंगे कि ये फेल है या ये या इस्म लग रहा है। तो अब वाव नून भी आ रहा है, या से भी शुरू हो रहा है, उसका मोल्ड भी हमें क्या बता रहा है कि ये इस्म नहीं है, ये फेल है। अगर फेल है तो हम उसका तर्जुमा करेंगे क्या? यमशी का मतलब या माशा या का मतलब आपको पता है कि चलना है। तो अब हम इसका तर्जुमा कैसे करें? प्रेजेंट में करें, पास्ट में करें? तो इसके लिए हमें देखना होगा कि ये क्या है, इसकी टाइप देखनी होगी। जैसे अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के आ गए हैं आंसर्स, कि ठीक है, ये तो पता चल गया या से शुरू हो रहा है। तो हमें ये पता चल गया कि ये मुदारे है। जैसे शगुफ्ता इसरार का और कुलसूम मुर्तज़ा का सबसे पहले रिप्लाई आया, यास्मीन हारून का, शबाना तनवीर का, शबीना और बिल्किस, मुनीबा, सुमैया, बीनिश, सीमा, मुनीबा, तलत, फौजिया, माशाल्लाह से और भी बहुत सारे। तो यमशूना, यमशूना का मतलब चलना। और वो या जो है वो गायब के सीगे के लिए है, जैसे कि आप लोगों ने बताया, ये थर्ड पर्सन के लिए है, और मैस्कुलिन के लिए है और प्लूरल के लिए है। नहीं, लास्ट वीक, इससे नेक्स्ट वीक जो है वो टेस्ट नहीं होगा, बल्कि मैं आपको ये बता रही हूँ, नेक्स्ट वीक तो रेगुलर क्लास होगी, उसके बाद से इंशाल्लाह आप लोगों के टेस्ट शुरू होंगे, ठीक है? तो यमशूना, वो चलते हैं, यानी प्रेजेंट में तर्जुमा कर रहे हैं हम, मुदारे की वजह से इसका तर्जुमा प्रेजेंट में कर रहे हैं। वाओ नून हमें बता रहा है कि ये प्लूरल है, या हमें ये बता रहा है कि ये गायब के लिए है, थर्ड पर्सन के लिए है, इसलिए हम इसका तर्जुमा करेंगे कि वो चलते हैं, या यूं भी कर सकते हैं वो चलेंगे। कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से हम उसको चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन इस जगह पे यही तर्जुमा आएगा कि वो चलते हैं। अला ऊपर, अल अर्दी, अर्द ज़मीन को कहते हैं, उर्दू में भी अर्ज इसीलिए यूज़ होती है। और अलिफ रा दौद इसका रूट है। तो ऊपर ज़मीन के। हौनन, हौनन की तनवीन हमें बता रही है, तनवीन है तो हमें क्या पता चल रहा है? जल्दी से आप लोगों से पूछ लूँ, पता तो है, लेकिन आप सब लोग ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आप सब उसको उसके तर्जुमा करने में भी आपको बहुत आसानी होगी। कुछ नए लोग भी लिखें, कोशिश करें, इसमें कोई भी मुश्किल बात नहीं है। तनवीन हमें क्या बता रही है कि ये इसम है, ये माशाल्लाह जो भी जिन सब ने भी पहले आंसर दिए थे, ये उन्होंने ही सब ने ये दिए हैं। उनमें आरफा जाहिद नहीं है, और कौन है, अस्मा तनवीर ने पिछली दफ़ा नहीं दिया था, अभी दे दिया। तो सब जो है वो इंशाल्लाह पार्टिसिपेट करें। हौनन जो है वो ये क्या चीज़ है? हौनन, हा वाव नून इसका रूट है। इसका मतलब होता है नरमी, आजिज़ी, आहिस्तगी। वाह और इज़ा, इज़ा हर्फ शर्त है, यानी जब ऐसा होता है, जैसे उर्दू में करते हैं ना, तो कोई कोई चीज़ की शर्त लगाते हैं कि जब इस तरह होगा तब वो इस तरह रिएक्ट दूसरा शख्स करेगा। तो वह इज़ा, और जब। खौतबा, खौतबा बहुत इजी वर्ड है। अगर हम, अरबिक और उर्दू इतनी सिमिलर है कि हम लोगों को उसका ट्रांसलेशन बहुत इजी है अगर थोड़ा सा हम उसे अंडरस्टैंड करें। खौतबा, मुखातिब होना, खिताब करना। तो ये उर्दू में भी इसी से आया है, यानी बात करना। तो खौतबा, खाली खौतबा को देखें, अभी होम को छोड़ दें। खौतबा ये हो गया, क्या हो गया जल्दी से बताइए?
خوطبہ ماضی ہے، بالکل ٹھیک. شگفتہ نے، بلقیس نے، شبینہ، شہتاج. اچھا یہ تو لاسٹ والے کوشچن کا آنسر دیا تھا. تو پھر خوطبہ ماضی ہے، ٹھیک ہے، پاسٹ ٹینس ہے، اور ہم اس کے ساتھ اٹیچ پروناؤن ہے. یہ واحد ہے خوطبہ. خالی ہم دیکھیں گے خوطبہ تو واحد کے لیے، خوطبو نہ ہوتا تو وہ پلورل ہوتا، یا خوطبو ہوتا تو وہ پلورل ہوتا، اور سنگولر ہو گیا یہ، اور تھرڈ پرسن کے لیے اس کا مولڈ ہمیں بتا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو خوطبہم جب وہ بات کرتے ہیں ان سے، الجاہلون جاہل، جیم ہا لام اس کا روٹ ہے، جاہل کی جمع، جاہل کا پلورل ہے، جاہلون. جمع کے صیغے میں بات کی ہے قولو. قولو کو ہم کئی دفعہ کر چکے ہیں. قوف واو لام اس کا روٹ ہے. قولو یہ غائب ہے، یعنی ماضی تو ہے ہی، مولڈ ہی ماضی کا ہے. قولا، قولا کا پلورل ہے. قولو، واو الف بتا رہا ہے کہ یہ پلورل ہے. قولو آپ کو پتہ ہے کہ تھرڈ پرسن کے لیے ہے، میسکولن کے لیے ہے، پلورل کے لیے ہے. اگر یہ یقالو ہوتا تو یہ مضارع ہوتا، یا یقولون ہوتا تو مضارع ہوتا. قل امر ہے اس کا. ٹھیک ہے. تو اس کو آپ جب یہ بار بار آئے گا، آپ اس کو ایک دفعہ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے تو پھر آپ کو بالکل بھی مشکل نہیں ہوگی یہ. اور یہ ورڈ اتنا کامن ہے کہ یہ بار بار آئے گا. سلامن، سلام. سلام وہی سیم ترجمہ ہے، سین لام میم اس کا روٹ ہے. آیت 64. والذینہ، وہی الذی کی جمع ہے، والذینہ اس میں موصولہ ہے، یعنی کوئی جب موجود نہیں ہوتا اس کی بات کو کنٹینیو کرنا ہوتا ہے تو وہ اس طرح سے کرتے ہیں. بجائے عباد الرحمن لکھنے کے یہاں پر لکھ دیا الذین، یعنی وہ لوگ جو، یعنی جن کی پہلے بات ہوئی ہے وہ لوگ. یبیتونا، با یا تا، یبیتونا کو دیکھیے، باتا یبیتو کا مطلب ہوتا ہے رات گزارنا. یبیتونا کا یا ہمیں کیا بتا رہا ہے کہ یہ، جی بالکل صحیح، مضارع ہے. یہ ہمیں پتہ چل گیا. بلقیس، کلثوم، شگفتہ، شہتاج، طلعت، فرحین، روبی، طارق، عائشہ اطہر، اور بینش خان، منیبہ شیراز، سمیہ عدیل، فاطمہ. جی بالکل. تو یا جو ہے، یا تھرڈ پرسن کے لیے ہے، غائب کے لیے ہے. سعدیہ نے بھی، ایمن نے بھی یہ رپلائی کیا. تو یا بتا رہا ہے تھرڈ پرسن کے لیے ہے، اور یہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ چونکہ مضارع ہے اس لیے یا تو ہم اس کو پریزنٹ میں ٹرانسلیٹ کریں گے یا ہم فیوچر میں، اور ابھی کانٹیکس میں یہ ہے کہ ہم اس کو پریزنٹ میں کریں گے. تو وہ رات گزارتے ہیں، واو نون بتا رہا ہے کہ پلورل ہے، اور میسکولن تو ہے ہی، مذکر تو ہے ہی. تو وہ رات گزارتے ہیں لی ربہم، لیے رب کے اپنے، سجدن سجدہ کرنے والے. سین جیم دال سجدہ، سجدہ آپ اس کو پہچانتے ہیں. اس کی تنوین بتا رہی ہے کہ یہ اسم ہے. اب دیکھیے اگر یہ فعل ہوتا، اگر یہ سجدہ ہوتا تو اس کا ترجمہ فعل کی طرح کیا جاتا کہ وہ سجدہ کرتا ہے. سجدہ ہوتا تو وہ ہوتا کہ اس نے سجدہ کیا، اس ایک شخص نے سجدہ کیا. لیکن اب ہمیں پتہ ہے کہ یہ فاعل ہے، یہ تنوین ہے، تو یہ اسم ہے. تو اس لیے ہم اس کا ترجمہ بھی اسم کی طرح کریں گے کہ سجدہ کرنے والے، و اور قیامن قیام کرنے والے. آیت 65. والذین، اور وہ لوگ جو، یقولون وہی قولو تھا، وہی سیم تھا، قوف واو لام اسی روٹ سے مل کے بنا ہوا ہے. یقولون کا بھی سیم روٹ ہے. یقولون کا یا ہمیں بتا رہا ہے کہ یہ مضارع ہے اور تھرڈ پرسن کے لیے ہے اور میسکولن ہے، اور واو نون کیا بتا رہا ہے کہ یہ پلورل کے لیے ہے. آپ لوگوں کے آنسرز بھی آ گئے. کلثوم، شہتاج، سمیہ، یاسمین، ان لوگوں نے رپلائی کیا. تو وہ سب کہتے ہیں، یعنی وہ جو غائب ہیں وہ کہتے ہیں، یقولون وہ کہتے ہیں، ربنا اے ہمارے رب. را با با رب کا روٹ ہے. اچھا، ربنا صرف، یعنی یہ جو اسرف ہے یہ کیا چیز ہے؟ یہ کیا چیز ہے؟ سوچیں اس پہ. یہ مضارع ہے لگ رہا ہے یا یہ ماضی ہے؟ یہ کیا ہے؟ اسرف. اور جب اس کی دیکھیں فا کے اوپر جزم بھی ہے. یہ جزم جو ہے حالت جزم میں ہے،
تو ہمیں آپ لوگوں کے میں رپلائی دیکھوں کس نے کیا جی. شگفتہ، بلقیس، شبانہ، شہتاج، شبینہ، عائشہ، منیبہ، صبا، وسیم، عارفہ، زاہد، فریدہ، آفتاب، زیبا، خالد، ایمن، کلثوم، بینش اور بھی عارف. جی جناب. تو یہ ان کا آپ سب کا ٹھیک جواب ہے کہ یہ امر ہے، یعنی کسی چیز کا حکم دیا جا رہا ہے. تو اب اللہ تعالیٰ کو حکم تو نہیں دے سکتے، جو امر ہے تو فعل امر جو ہے وہ حکم دینے کے لیے اگر آ رہا ہے تو پھر اللہ کو حکم تو کوئی بھی نہیں دے سکتا. تو اب یہ اللہ سے جب دعا مانگی جاتی ہے تو جو درخواست بھی کی جاتی ہے، جو ریکویسٹ بھی کی جاتی ہے اللہ کے آگے، تو وہ بھی فعل امر میں کاؤنٹ کی جاتی ہے. تو اے ہمارے رب، اس صرف پھیر دے انا ہم سے، عذابا، عذاب، عین ذابا اس کا روٹ ہے. کون سا عذاب؟ عذاب جہنم، جہنم کا عذاب. انا بے شک، عذابہا عذاب اس کا، کس کا؟ جہنم کا. ہا کی ضمیر جہنم کی طرف جا رہی ہے. ہا، ہا دیکھیے آپ کے یہ فیمینن کے لیے یوز ہو رہا ہے، مونس کے لیے یوز ہو رہا ہے، اور جہنم جو ہے وہ مونس ہوتی ہے عربک میں. انا عذابہ بے شک عذاب اس کا، کانا ہے، غرامہ، غین را میم اس کا روٹ ہے. غرامہ اس کا مطلب ہوتا ہے چمٹ جانا. اصل میں غریم جو ہے وہ ایسے جیسے قرض خواہ کو بھی کہتے ہیں کہ قرض خواہ جیسے مقروض سے چمٹ جاتا ہے اپنے پیسے لینے کے لیے، اس طرح سے یہ عذاب بھی چمٹ جانے والا ہے. یعنی اس کا مطلب ہے اصل میں چمٹ جانے والا، لیکن اس جگہ سے یہ سٹارٹ ہوا تھا، یعنی قرض سے یہ چلا تھا اور پھر یہ اس طرح سے کامنلی بولے جانے لگا. آیت 66، انہا بے شک وہ، سات، سین واو الف فعل ہے، یعنی اور ماضی ہے، مونس کے لیے ہے، اور واحد تھرڈ پرسن. مستقرن قوف را را، یعنی جس جگہ کوئی چیز قرار پاتی ہے، مستقرن جائے قرار. و اور مقامن، مقامن وہی اردو کا بھی لفظ ہے، آپ لوگ اس کو پہچانتے ہیں، سیم ترجمہ ہے. یعنی جہنم کو کہا جا رہا ہے کہ بے شک وہ کتنی بری جائے قرار ہے، یعنی ٹھہرنے کی جگہ ہے. وہ مقامن اور مقام ہے، یعنی ایک ہوتا ہے مستقل رہنے کی جگہ، ایک ہوتا ہے ٹیمپریری رہنے کی جگہ. تو یہ دونوں ورڈ جو ہیں یہ اس کو دونوں سچویشنز کو کور کرتے ہیں. والذین اور وہ لوگ جو، الذین الذی کی جمع اذا حرف شرط ہے، اذا جب، انفقو جب وہ خرچ کرتے ہیں. انفقو ماضی ہے، الف سے شروع ہو رہا ہے لیکن یہ مضارع نہیں ہے، باب افعال سے ہے. تو واو الف بتا رہا ہے پلورل کے لیے ہے، میسکولن ہے، اور اس کا مولڈ بتا رہا ہے کہ یہ غائب ہے. تو اب ہمارے اردو میں ورڈ آتا ہے انفاق، انفاق فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. تو یہ اسی سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں، انفقو. بالکل یہ پاسٹ ٹینس ہے. لم یسرفو نہیں وہ اسراف کرتے. لم نہیں، یسرف لم کی وجہ سے یسرفو حالت جزم میں چلا گیا. سین را فا اس کا روٹ ہے، نہیں وہ اسراف کرتے. یا بتا رہا ہے کہ تھرڈ پرسن کے لیے ہے، میسکولن ہے. واو الف بتا رہا ہے پلورل کے لیے ہے یہ مضارع، لیکن لم کی وجہ سے حالت جزم میں ہے. و اور لم نہیں، یقترو وہ بخل کرتے. قوف تارا اس کا روٹ ہے، مضارع ہے، تھرڈ پرسن کے لیے ہے، میسکولن ہے، پلورل ہے. و اور کانا ہے، بینا درمیان، ذالکا اس کے، قوامہ قوف واو میم، قوام، قوام کے یعنی معتدل کو کہتے ہیں کہ جو درمیان کا راستہ، میانہ روی کا راستہ، یعنی اس کے بیچ میں راستہ ہونا چاہیے، نہ اسراف کیا جائے نہ بخل کیا جائے، بلکہ اس کے بیچ کا راستہ ہو. والذین وہی الذی کا پلورل، اور وہ لوگ جو، لا یدعونا نہیں وہ پکارتے، دعا دعا، یہ سب دال این واو اس کا روٹ ہے. تو یدعونا یا بتا رہا ہے کہ یہ، چلیں اب جلدی سے بتا دیں، میں ویٹ کر لیتی ہوں آپ لوگوں کا کہ مجھے سب
रिप्लाई करें, ताकि मुझे ये पता चले कि आप लोगों को समझ आ रहा है। यद ऊना, वाव नून से हमें क्या पता चलेगा, या से हमें क्या पता चलेगा, इसको हम प्रेजेंट में ट्रांसलेट करें या हम इसको हम फ्यूचर में करें या हम इसको पास्ट टेंस में ट्रांसलेट करें, हम क्या करें और क्यों करें, ये जल्दी से मुझे आप लोग बता दीजिए, ताकि मैं ये देख सकूं कि आप सबको समझ में आ रहा है। जो लोग, और जिन लोगों को पता है वो नहीं लिख रहे, तो वो भी लिखें, ताकि हमें जो है वो ये बात क्लियर हो जाए कि अगर कोई बात नहीं, अगर किसी से गलती होती है तो उसमें कोई डरने की बात नहीं है। क्योंकि जब इंसान से गलती होती है तभी तो आप एक चीज़ को सीखते हैं ना, आपको वो चीज़ समझ में आने लगती है, तो गलती का चांस तो होगा, इंसान जो है वो कभी गलत भी बताएगा, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। अच्छा मैं देखूं, ठीक है, बिनिश का रिप्लाई सही आया है, बिल्किस ठीक है, शगुफ्ता इसरार का ठीक है, लेकिन उन्होंने पूरा रिप्लाई नहीं किया, पूरा आंसर नहीं किया। और शगुफ्ता इसरार, शबीना, सुमैया आदिल, तलत, अईमन नसीम, कुलसूम मुर्तज़ा, शाहताज, तलत, रूबी तारिक, आपने भी पूरा रिप्लाई नहीं कीजिए, पूरा रिप्लाई कर दीजिए, पूरा जवाब दे दीजिए, तो ताकि आपको ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आ जाए। और आरफा जाहिद, आपका भी पूरा तो यानी अभी भी कुछ रह गया इसमें। सीमा सरफराज, यास्मीन हारून, आप भी पूरा रिप्लाई कर दें। फरीदा आफ्ताब, ये जमा है, गायब है, और क्या है, एक चीज़ जो रह गई वो क्या है, प्लूरल। सादिया, फातिमा हनीफ, मुनीबा, मदीहा शेख, इरम समरन, उम्मे आरिफ, अस्मा तनवीर, जबीना और सादिया। तो यद ऊना, वो पुकारते हैं, वो सब पुकारते हैं, तर्जुमा ये होगा, थर्ड पर्सन के लिए है, गायब के लिए है, प्रेजेंट में तर्जुमा होगा। मा अल्लाह ही, साथ अल्लाह के, इलाह इसका रूट है, इलाहन आखर, माबूद दूसरा, यानी नहीं वो पुकारते साथ अल्लाह के किसी दूसरे माबूद को। वला और ना, यकतुलूना, नहीं वो कत्ल करते, ना वो कत्ल करते हैं। क़तला इसका रूट है, कतला कत से आप वैसे ही पहचान लेंगे कि ये कत्ल करने की बात हो रही है। यकतुलूना से आप या से पहचान लिया कि इसकी स्टार्टिंग में या आ रहा है, और या ता नून, या ता नून अलिफ अगर आएगा तो मोस्ट प्रोबेबली वो मुदारे होगा, और उसको ज़रा चेक कर लेना है कि भाई ये देख लें कि ये हमें, ये उसके फेल का हिस्सा तो नहीं है या बाब अफ़ाल तो नहीं है। वो भी इंशाल्लाह कोई बात नहीं, अभी शुरू शुरू में मुश्किल होगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आप लोग उसको आइडेंटिफाई करने लगेंगे। वला यक़तुलूना, और नहीं वो कत्ल करते, प्रेजेंट में तर्जुमा हो रहा है, मुदारे है, ये थर्ड पर्सन के लिए है, ये प्लूरल है, वाव नून बता रहा है, और मैस्कुलिन है यानी मुज़क्कर है। तो किसे कत्ल नहीं करते, वला यक़तुलून नफ्सा, किसी जान को, अल्लती जिसे, अल्लती अल्लदी के का यूं समझ लीजिए मोन्नस है। तो मोन्नस किसके लिए आया यहाँ पर, क्या चीज़ मोन्नस है, यहाँ पर नफ्स मोन्नस है। अरेबिक में नफ्स जो है वो मोन्नस काउंट किया जाता है, यानी जान। तो उस जान को जिसे हर रमा, हराम किया, इसको, ये माजी है, यानी पास्ट टेंस है, माजी मारूफ, पास्ट टेंस, थर्ड पर्सन के लिए है, गायब है, मैस्कुलिन है, मुजक्कर, और सिंगुलर है यानी वाहिद। तो उसने हराम किया, किसने, अल्लाहु, अल्लाह ने। अल्लाहु के हु के ऊपर जो पेश है वो ये बता रहा है कि फ़ाइल अल्लाह है, यानी हराम किसने किया, अल्लाह ने, करने वाला अल्लाह है। तो अल्लाह ने हराम किया, इल्ला मगर, बिल हक के, मगर साथ हक के, हा कौफ, कौफ इसका रूट है, और क्या करते हैं वो, वला और नहीं, यजनून वो जिना करते, जा नून या इसका रूट है, यजनून भी, या जिस तरह से यदऊना में था, जिस तरह से यकतुलूना में था, बिल्कुल उसी तरह से ये भी मुदारे है, प्रेजेंट में तर्जुमा किया जाएगा, थर्ड पर्सन के लिए है, प्लूरल है, और मैस्कुलिन है। और आप लोगों ने रिप्लाई भी कर दिया है काफ़ी सारों ने, आई होप इन सबके, जी लास्ट वाले जितने आंसर हैं, जी बिल्कुल ठीक है, ये मुदारे हैं। अच्छा अब यहाँ तक हो गया। वमन, और जो,
اب یہ من جو ہے یہ حرف شرطیہ ہے، تو جب حرف شرط آتا ہے تو اب یہ یفعلو تھا، آگے جو فیل کرنا یعنی فیل جسے آپ کہتے ہیں، فیل میں آپ نے یعنی کسی کام کا کرنے کی بات ہو رہی ہے، اس کے آگے جب یا لگ گیا تو پتہ چلا وہ مضارع ہے، یعنی اس کا ترجمہ پریزنٹ میں کیا جائے گا۔ اب وہ یفعلو تھا، من نے اس کے اوپر یہ افیکٹ ڈالا کہ اس کا لام جو ہے اس کے اوپر جزم آ گیا، یعنی وہ اس کو ہم کہتے ہیں مجزوم ہو گیا۔ میں صرف آپ لوگوں کی نالج کے لیے بتا رہی ہوں، جو بھی سیکھنا چاہیں۔ تو یہ جو شرطیہ الفاظ ہوتے ہیں یہ اپنے آگے والے آنے والوں کو یعنی مجزوم کر دیتے ہیں، یعنی انہیں ان کے لاسٹ حرف پہ جزم دے دیتے ہیں۔ تو یہ اسی طرح یہ آپ کو یفل میں نظر آ رہا ہے۔ تو جو کرے گا، یفل جو کرے گا، ذالکا وہ، یعنی اس کام کے بارے میں جن کا اوپر تذکرہ کیا گیا، وہ جو بھی کرے گا، ذالکا اس میں اشارہ بھی ہے، یلقا وہ ملاقات کرے گا، لقا یا مضارع ہے، غائب ہے، واحد ہے، میسکولن ہے، یعنی تھرڈ پرسن کے لیے ہے، تو وہ ملاقات کرے گا کس سے؟ اسامن، اسامن وبال سے۔ اسم جو ہے، اسما، یہ اسمن گناہ کو بھی کہتے ہیں، اس کا ارتکاب کرنے، یعنی انسان جب اس کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ افعال خیر سے، بھلائیوں سے روک دیا جاتا ہے۔ آیت 69، یداف، یداف اضافہ کیا جائے گا، اس کو دگنا کیا جائے گا، اس کو ڈبل کر دیا جائے گا، یعنی ایک کے ساتھ اسی کا مثل، یعنی اس کو ڈبل کر دیا جائے گا، اضافہ کیا جائے گا، بڑھا دیا جائے گا، لہو لیے اس کے، کیا چیز زیادہ کر دی جائے گی؟ العذاب، عذاب کو زیادہ کر دیا جائے گا۔ اور یداعف میں جو من کی شرط ہے وہ یہاں پہ بھی آ رہی ہے، اور یہ فا کو سائلنٹ کرے، یداعفو تھا تو اب اس کو، اس کی جو دمہ ہے وہ ہٹ گیا من کی وجہ سے۔ آپ لوگوں کی نالج کے لیے بتا رہی ہوں، آپ لوگوں کو انشاءاللہ آپ لوگ سنتے رہیں گے تو آپ لوگوں کو بہت ان ساری چیزوں کی بہت آسانی سے پہچان ہو جائے گی۔ لہو لیے اس کے، العذاب عذاب، یوم القیامہ دن قیامت کے، یعنی اس دن قیامت کے دن ان کے عذاب میں اضافہ کیا جائے گا۔ وہ یخلد، اب من کا اثر اس پہ بھی آ رہا ہے، یخلدو تھا تو من کی وجہ سے یہ یخلد ہو گیا، مضارع ہے یا بتا رہا ہے ہمیں، اور یخلدو نہیں ہے، یخلدونا نہیں ہے، تو اٹ مینس کہ یہ سنگولر ہے، تو تھرڈ پرسن کے لیے ہے، میسکولن ہے اور سنگولر ہے یعنی واحد ہے، تو وہ ہمیشہ رہے گا، فی ہی اس میں، مہانن رسوا ہونے والا، ہانن کا مطلب ذلت اور رسوائی بھی ہوتی ہے کہ اس کی ذلت اور رسوائی کے لیے آتا ہے، تو وہ رسوا ہونے والا ہو کے، اور تنوین ہے تو اس کا ترجمہ ہم اسم کی طرح کریں گے، فعل کی طرح نہیں کریں گے، یعنی فعل میں تو ہم اس طرح ترجمہ کرتے ہیں نا کہ یہ ہوتا ہے، یہ کرتا ہے، وہ کھاتا ہے، یہ پیتا ہے، یدونا وہ پکارتا ہے، اور یفعل یقتلون وہ قتل کرتا ہے، تو ہم جو ہے وہ اس کا اس طرح ترجمہ کرتے ہیں نا، لیکن اسم کا ترجمہ جو ہے وہ اسم کی طرح کیا جائے گا، جیسے اسامن کا کیا کہ وبال ہے، وبال سے، مہانن کا کیا رسوا ہونے والا، ٹھیک ہے۔ آئی تھنک کہ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو بالکل کلیئرلی سمجھ میں آ گیا ہوگا، تو ہم پھر اب اس کو اینڈ کرتے ہیں اور تفسیر کرتے ہیں۔